अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक हैं? देखें, हम जीना चाहते हैं, हम जी रहे हैं। ये दुनिया ज़रा चैलेंजिंग, ज़रा कॉम्प्लिकेटेड, लेकिन इसके अंदर बहरहाल बिलियंस ऑफ पीपल रह रहे हैं। और जो लोग ज़रा अच्छे अंदाज के अंदर निस्बतन बेहतर और निस्बतन सेफ अंदाज के अंदर रह रहे हैं, उनके अंदर दो सिफ़ात होती हैं, और उन दो सिफ़ात को कहा जाता है विज़डम और मैच्योरिटी। दानाई और मैच्योरिटी, पुख्तापन। अगरचे एक आम बंदा ये कहता हुआ मिलता है कि भाई आपको बहुत ज़्यादा वसाइल की ज़रूरत है, ख़ासकर पाकिस्तान ऐसे मुआशरे के अंदर रहने के लिए, बाइज़्ज़त अंदाज के अंदर ज़िंदगी गुजारने के लिए आपको जैसे बहुत सारे वसाइल की ज़रूरत होती है। वसाइल की, रिसोर्सेज की अहमियत से कौन इनकारी हो सकता है, लेकिन हमने देखा है कि वसाइल के बावजूद भी लोग मसाइल, मुश्किलात और ट्रबल्स का शिकार हो जाते हैं और शिकार रहते हैं। और इसके पीछे अगर हम ज़रा तहकीक करें तो मे बी कुछ चीज़ें लक के ज़ुमरे के अंदर, किस्मत के ज़ुमरे के अंदर आती हों, तो कुछ दीगर चीज़ें लैक ऑफ मैच्योरिटी जो है, एक इंसान का पुख्तापन ना होना और विज़डम का, दानाई का, कदरे समझदारी जिसे आम ज़बान के अंदर कहा जाता है, उसका ना होना है। लिहाजा एक बात तय कर लें कि एक इंसान की मैच्योरिटी और उसकी समझदारी या विज़डम, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। आज हम लोग ये इसी पे बात करने जा रहे हैं, विज़डम और दानाई पे बात करने जा रहे हैं। लेकिन बजाय इसके हम ये देखें कि कौन-कौन सी अलामात जो हैं वो विज़डम और दानाई की हैं। हम इस अंदाज़ के अंदर बात करने जा रहे हैं कि अगर एक इंसान, हम खुद हों या कोई और, अगर इन 8 चीज़ों को करता हुआ नज़र आता है, ये 8 रवैये अपनाता हुआ नज़र आता है, इसके अंदर से चंद एक रवैये उसके अंदर नज़र आते हैं, तो इसका एक ही मतलब है, और वो एक मतलब ये है कि उस इंसान के अंदर और मैच्योरिटी की कमी है, और विज़डम और दानाई की और समझदारी की कमी है। लेकिन जहाँ हम ये देखेंगे, वहीं पे ये भी पता लगता है कि भाई अगर इन चीज़ों को रिमूव कर दिया जाए, चेंज कर दिया जाए, तो फिर वही इंसान जो है वो मैच्योरिटी और विज़डम की, दानाई, विज़डम रखने वाला इंसान जो है वो बन जाता है। ऐसी 8 बातें हैं जिनका आज हम तज़किरा करने जा रहे हैं, और वो 8 ऐसी बातें ये है। पहली है डिफ़िकल्टी रेगुलेटिंग इमोशंस। अगर एक इंसान जो है अपने जज़्बात को मैनेज नहीं कर पाता, क्योंकि जज़्बात नेगेटिव भी होते हैं, जैसे गुस्सा, जैसे जेलसी और जैसे खौफ, कुछ और भी होंगे। तो ये नेगेटिव जज़्बात बिलख़ुसूस इनको कंट्रोल करना एक इंसान के लिए बड़ा अहम होता है। सच पूछें तो पॉज़िटिव जज़्बात भी हैं, उनको भी मैनेज करना पड़ता है। अगर एक इंसान एक्साइटेड है, बहुत एक्साइटमेंट का, कह लें जोश जोश में है, तो यहाँ पे भी इंसान को ज़रा, कह लें कि होश की ज़रूरत है। कहते हैं जोश से ज़्यादा होश काम आता है। तो बहरहाल अपने इमोशंस को, अपने जज्बात को रेगुलेट करना, इनको कंट्रोल के अंदर रखना एक जिस हद तक मुमकिन हो, एक काफ़ी हद तक। और ये वैसे एक और बात भी कही जाती है, वो ये कि जो इमोशनल इंटेलिजेंस है, इंसान की जज्बात की ज़हानत, अब उसकी डिटेल में नहीं जा सकता क्योंकि आज का टॉपिक रह जाएगा। लिहाजा एक इंसान अपने इमोशंस को रेगुलेट करे। और दूसरी बात यह है कि बैलेंस, ब्लेमिंग अदर्स फॉर देयर ओन मिस्टेक्स। अगर एक बंदे ने मिस्टेक की है, गलती हुई है, अब इसकी जिम्मेदारी अगर वो दूसरों पे मुंतकिल करता है, तो यकीनन ये इंसान जो है
یہ ایک یہ انسان یقیناً لیک آف میچورٹی، ایک انسان کے اندر میچورٹی نہیں ہے اور سمجھداری نہیں ہے، تب وہ اپنی غلطیوں کا ذمہ دار دوسرے انسانوں کو ٹھہراتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں چیٹ کر لوں گا، میں لوگوں کی آنکھوں میں مٹی ڈال لوں گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس طرح کا کام تا دیر نہیں چلتا، ٹیمپوریریلی تو چل سکتا ہے، لہٰذا دوسروں کو اپنی غلطیوں کا ذمہ دار ٹھہرانا بند کر دیا جائے۔ اور تیسری بات یہ ہے انگیجنگ ان گوسپ اینڈ رومر سپریڈنگ، انگیجنگ گوسپ اینڈ رومر سپریڈنگ۔ ایک انسان گوسپ کیا ہے کہ گوسپ ہے کہ ایک گپ شپ جو ہے اور کیجول قسم کی گپ شپ کے اندر، بات چیت کے اندر دوسروں کو ڈسکس کیا جائے اور ایسی ڈیٹیلز بتائی جائیں کہ جو مصدقہ نہیں ہیں، تو یہ بات کہلواتی ہے گوسپ کہلواتی ہے۔ رومرز کا مطلب افواہیں ہیں۔ ایک انسان افواہ سازی کے اندر شریک ہو جاتا ہے، دوسروں کی بیک بائٹنگ کرتا ہے یا ان کے بارے میں غیبت کرتا رہتا ہے، تو یہ باتیں اس بات کی علامت ہیں کہ ایک انسان کے اندر میچورٹی نہیں ہے اور سمجھداری نہیں ہے۔ چوتھی بات لیک آف ریسپیکٹ فار دا رولز، جو قواعد و ضوابط ہیں، جو طریقہ کار ہے، جب آپ اس کی عزت نہیں کرتے ہیں تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ آپ کے اندر میچورٹی کی کمی ہے، آپ کے اندر سمجھداری کی کمی ہے۔ آپ رولز کو بالکل بائی پاس نہ کریں اور پوری کوشش کریں کہ آپ رولز کے مطابق چلیں، تاکہ آپ کو لیٹر آن آپ کو جو ہے وہ پریشانی سے آپ بچ جائیں۔ اور لیک آف رولز جو ہے، اگرچہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ بھئی رولز تو جو ہیں، بلکہ ایک عام بڑا مشہور مقولہ ہے کہ قانون جو ہے وہ مکڑی کا جالا ہے، جہاں سے طاقتور گزر جاتا ہے لیکن کمزور پھنس جاتا ہے۔ بہرحال رولز کی پابندی کرنا ایک انسان کے مفاد کے اندر ہے۔ اور اگلی جو بات ہے، پانچویں بات، وہ یہ ہے an inability to consider different point of views۔ اگر آپ صرف اپنے ہی نقطۂ نظر کے اوپر، صرف ایک ہی نقطۂ نظر کے اوپر آپ فوکس کیے ہوئے ہیں اور آپ کسی بھی دوسرے نقطۂ نظر کو آپ کنسیڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ آپ کے اندر سمجھداری کی کمی ہے، کہ آپ کے اندر میچورٹی کی کمی ہے، اور اس کمی کو پورا کرنے کی ضرورت ہے۔ آگے چھٹی بات ہے بینگ ریزسٹنٹ ٹو چینج، ہمیں تبدیلی کی مزاحمت نہیں کرنی ہے۔ کہتے ہیں ثبات فقط تغیر کو ہے زمانے میں، the only thing which is permanent is change۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم نے اس کو کہہ لیں کہ ہم نے اس کو کبھی بھی وہ نہیں کرنا، ہم نے تبدیلی کی مزاحمت نہیں کرنی، البتہ تبدیلی کے اندر موجود اپنے لیے نئے مواقع اور نئی اپرچونٹیز ہیں، ان کا تلاش کرنا بہت ضروری ہے۔ اگلی جو ساتویں بات ہے وہ ہے ریگولرلی فالنگ پری ٹو پیئرس پریشر۔ آپ ایک بھیڑ چال چلتے ہیں، جو کچھ آپ کے دوست کر رہے ہیں، آپ کے ملنے والے کر رہے ہیں، آپ بلا سوچے سمجھے وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، حالانکہ وہ قطعاً آپ کو سوٹ نہیں کرتا۔ اخراجات کی بات ہو سکتی ہے، کچھ اور بات ایسی ہو سکتی ہے، کچھ اور ایسے رسک ہو سکتے ہیں جو آپ کو نہیں لینے چاہیے، لیکن آپ اپنے پیئر پریشر کے تحت، اپنے ان دوست احباب کی وجہ سے آپ کرتے چلے جاتے ہیں، اور یہ غلط بات ہے، قطعاً درست بات نہیں ہے۔ آپ کو اپنے اعتبار سے، اپنے حالات کے حساب سے آپ کو چلنا ہے۔ آٹھویں اور آخری بات having highly unrealistic expectations۔ ایک انسان کی توقعات بہت زیادہ بڑھ جانا، کسی انسان سے یا کسی بھی شعبے کے ساتھ آپ منسلک ہوں اور آپ کی جو توقعات ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں، بڑی رہتی ہیں، غیر حقیقت پسندانہ ان ریئلسٹک قسم کی ایکسپیکٹیشن
آپ لگائے رکھتے ہیں تو آپ یقین کر لیں کہ آپ کے اندر سمجھداری اور میچورٹی کی کمی ہے۔ یہ 8 باتیں ہم نے کی ان افراد کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ جن کے اندر میچورٹی کی کمی ہے، کہ جن کے اندر سمجھداری کی کمی ہے۔ اگر ہم ان 8 باتوں کو اپنے اندر سے ریموو کرنے کی اور چلتا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر ہم ان سے جان چھڑاتے ہیں، اگر ہم ان کے دوسرا ایٹیٹیوڈ اختیار کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم لوگ میچورٹی کی جانب اور سمجھداری کی جانب چل رہے ہیں۔